खुदावंद के जिंदा जलाली बाबरकत नाम में तमाम नाजरीन पर खुदावंद की सलामती हो। नाजरीन राह अमल के न्यू सीज़न में मैं सुजैना जॉर्ज एक बार फिर आप सबको वेलकम करती हूँ। खुदावंद के कलाम में इफ्सियों 5 बाब 17 आयत में लिखा है, इस सबब से नादान ना बनो बल्कि खुदावंद की मर्जी को समझो कि क्या है। नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं कि आजकल जो हमारी सीरीज़ चल रही है खुदा की आवाज़ की पहचान, हम कैसे खुदा की आवाज़ को जान सकते हैं, पहचान सकते हैं। हमने पिछले एपिसोड्स में इन सारी बातों को खुदा के खादिम के वसीला से जाना है, समझा है। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा ने हमें ये प्रोग्राम दिया है जिसके वसीला से हम खुदा के कलाम को अच्छे तरीके से समझ रहे हैं। आज भी एक ज़बरदस्त टॉपिक आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ कि कैसे खुदा जो है इंसानों से कलाम करता है, वो कौन से मुख्तलिफ तरीके हैं जिनके वसीला से खुदा जो है अपने लोगों से बातचीत करता है, और हम कैसे खुदा की मर्ज़ी को, उसकी आवाज़ को समझ सकते हैं, पहचान सकते हैं। और कलाम मुक़द्दस के अंदर कहाँ कहाँ पर ये तरीके जो हैं वो लिखे हुए हैं और ये कौन से तरीके हैं, इन सारे सवालों के जवाब हम खुदा के खादिम पास्टर उबैद राऊफ से जानेंगे, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। तो आइए हम खुदा के कलाम को और खुदा के खादिम को वेलकम करेंगे। वेलकम पास्टर साहब। थैंक यू वेरी मच सुजैना। वंस अगेन आप तमाम नाजरीन को एक बार फिर राह अमल के प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। और यकीनन जो सीरीज़ हम कर रहे हैं वो नोइंग गॉड्स विल, यानी खुदा की आवाज़ को हम किस तरह पहचान सकते हैं, और उसका गालिबन ये हमारा चौथा प्रोग्राम है। हालेलुया। और इस प्रोग्राम का जैसे तारुफ आपने बताया, बड़ा खूबसूरत तारुफ है कि खुदा किस तरह से मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इंसानों से बात करता है, कम्युनिकेट करता है, कलाम करता है। प्रेज़ द लॉर्ड। प्रेज़ द लॉर्ड। पास्टर बहुत से सवाल हैं, उनमें से सबसे पहला जो मेरा सवाल है वो ये है कि खुदा का कलाम बाइबल मुक़द्दस में, बाइबल मुक़द्दस के अंदर कैसे खुदा की मर्ज़ी को हम पर ज़ाहिर करता है। सबसे ज़रूरी तो चीज़ ये है, ये जानना ज़रूरी है कि खुदा का कलाम यानी बाइबल मुक़द्दस या लोगोस जिसको हम बोलते हैं, ये बहुत बड़ा रोल अदा करता है खुदा की आवाज़, खुदा की मर्ज़ी और उसके कलाम को पहचानने में और उसकी जो है मर्ज़ी को हम तक बयान करने में। इसलिए मैं सोचता हूँ कि अगर आप खुदा के कलाम को पढ़ते ही नहीं हैं, बाइबल मुक़द्दस को खोलते ही नहीं हैं, तो फिर आप काफ़ी सारी चीज़ों को मिस कर जाते हैं। खुदा के कलाम से ही हमें खुदा की मर्ज़ी, खुदा की डायरेक्शन, खुदा की हिकमत, खुदा की समझ और उसकी आवाज़ का पता चलता है, और हमें समझ आती है कि खुदा क्या चाहता है। नंबर 1 हमें ज़रूरी है कि खुदा के कलाम को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, और ये नंबर 1 वे है खुदा की आवाज़, खुदा के कलाम और खुदा की मर्ज़ी को जानने का। हालेलुया। हालेलुया। बहुत ही खूबसूरत बात पास्टर आपने कही है कि हम खुदा की मर्ज़ी को तभी जान सकते हैं जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं। यस। अगर हम खुदा के कलाम को खोलेंगे ही नहीं, उसे पढ़ेंगे नहीं, तो हम कैसे जानेंगे कि खुदा का कलाम हमसे क्या कहता है, हम कैसे खुदा की आवाज़ को सुन सकते हैं और समझ सकते हैं। पास्टर ऐसे कौन से तरीके हैं जिनके वसीला से खुदा की हम आवाज़ को और खुदा की मर्ज़ी को हम समझ सकते हैं? देखिए, बहुत सारे तरीके हैं, और इसमें सबसे पहले तो बाइबल मुक़द्दस यानी खुदा का कलाम, लोगोस जो लिखा हुआ कलाम है, काफ़ी हद तक तो वो हमारी मदद करता है, क्योंकि रेमा की ज़रूरत उसी वक्त ही रहती है जब खुदा की ख़ास कोई पर्पस या प्लान आपके लिए, आपकी ज़िंदगी जिससे जो ताल्लुक़ रखता हो, जब खुदा ने उसको आप पर आश्कारा करना हो, तो खुदा रेमा के वसीला से यानी खुदा उस वक़्त आपसे कलाम करता है। तो देयर आर लॉट ऑफ अदर वेज़, और इस प्रोग्राम में हम बहुत सारे तरीक़ों को हम डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें दुआ जो है दैट इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, प्रेयर। और प्रेयर जो है ना, प्रेयर के वसीले से हम बहुत सारी चीज़ों के और मसाइल का हल हम देखते हैं कि किस तरह बाइबल मुक़द्दस के अंदर दुआ और रोज़ा और हाथ रख कर जब रसूलों ने ये सारे कामों को किया, तो खुदा के पाकरू ने उनकी रहनुमाई की। अमाल 13वां बाब उसकी 2 और 3 आयत के अंदर देखते हैं कि किस तरह से तमाम रसूलों ने बरनबास और साउल को मखसूस करके दुआ और रोज़े से और हाथ रख कर रुखसत किया, और वो खुदा की मर्ज़ी से और रूह कुदस की तवस्सुत से वो पूरे
پوری دنیا میں اور ان علاقوں کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح خدا نے بڑے عجیب کام کیے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے دعا جو ہے ایک بہت ہی افیکٹو وے ہے۔ لوکا کی انجیل اگر ہم دیکھیں اس کا 6 باب اور اس کی 12ویں اور 13ویں آیت میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے شاگردوں کو منتخب کرنے سے پہلے خداوند یسوع مسیح نے خدا سے رہنمائی لیتے ہوئے دعا کی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب انہوں نے دعا کی اور وہ ساری رات دعا کرتے رہے، اور پھر جب وہ آئے تو انہوں نے اپنے تمام شاگردوں کو بلا کر ان میں سے 12 کو چنا اور انہیں رسولوں کا لقب دیا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی زندگی کے اندر ہر چیز جو ہے اس کا آغاز جو ہے وہ دعا سے ہوتا ہے۔ بارہا ہم دیکھتے ہیں، آپ اناجیل کو آپ پڑھ سکتے ہیں کہ ہر کام سے پہلے ہی دعا کا آغاز کر دیا گیا، اور دعا سے ہی ہر کام کو شروع کیا گیا۔ تو اگر آپ دعا نہیں کرتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خدا کی مرضی کو جان نہیں سکتے۔ تو دعا کرنا بہت ہی اشہد ضروری ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کی مرضی، خدا کی آواز کو جاننے کے لیے کس طرح سے خداوند یسوع مسیح نے جب وہ موت کی طرف جا رہے تھے اور صلیبی موت کی طرف جا رہے تھے، کس طرح خداوند یسوع مسیح نے دعا کی اور کہا کہ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے۔ پھر خداوند نے کہا کہ میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری۔ تو دعا جو ہے اٹ از اے ویری ویری امپورٹنٹ تھنگ۔ اگر آپ دعا نہیں کرتے ہیں یا پھر خدا کی مرضی کو جاننے کے لیے دعا کا آغاز نہیں کرتے ہیں اور اس طرح سے دعا نہیں کرتے جیسے ہم جنگ کرنے والی دعا کرتے ہیں، تو پھر کافی حد تک ہمارے مسائل جو ہے نا جوں کہ تو رہتے ہیں اور ہم خدا کی مرضی کو جاننے کے لیے پھر رہتے ہیں۔ یس، بہت ہی خوبصورت طریقے جو ہیں ہم نے جانے ہیں خدا کے کلام کے اندر سے۔ پاس صاحب نے ہمیں بتایا ہے کہ سب سے پہلا جو طریقہ ہے خدا کے کلام کو پڑھنا ہے، اور دوسرا جو ہے وہ دعا ہے۔ ناظرین دیکھیں، مسیح یسوع کی زندگی کو اگر ہم دیکھیں تو وہ اپنے ہر کام کو کرنے سے پہلے اپنے باپ کی حضوری میں جاتے تھے اور دعا کرتے تھے۔ آج بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ مصیبت میں، پریشانی میں، دکھ میں، تکلیف میں ہمارے ہونٹ جو ہیں خدا کی حضوری میں نہیں کھلتے ہیں، وہ دعا نہیں کرتے ہیں۔ پاس صاحب تو پسب نے بتایا ہے کہ ہمیں دعا کرنا بہت ضروری ہے، اپنے ہر مسئلے کو، اپنی ہر پریشانی کے لیے خداوند کی حضوری میں جھکیں اور دعا کریں۔ ہمیں ہمارے جو یسوع مسیح نے انہوں نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہمیں کس طرح سے دعا کرنی ہے۔ تو پسب یہ بہت ہی اچھا آپ نے ہمیں ایک طریقہ بتایا ہے۔ اچھا پسب، کیا صلاح کاری بھی جو ہے وہ اس عمر میں ہمارے لیے سود مند ثابت ہو سکتی ہے؟ ڈیفینیٹلی جو کاؤنسلنگ ہے، جو ہمارے اصلاح کاری ہے وہ بھی بہت ضروری ہے۔ تو مسیحی اصلاح کار کے ذریعے سے ہم خدا کی مرضی کو جان سکتے ہیں، اور خدا اپنے لوگوں کے وسیلے سے کلام کرتا ہے۔ اگر آپ خدا کی مرضی کو جاننا چاہتے ہیں تو کوئی ایسے خادموں کے پاس جائیں جن کے وسیلے سے خدا آپ کے ساتھ کلام کرے۔ اور بہت سارے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے کلام میں مثال 12واں باب اس کی 15ویں آیت میں لکھا ہے، احمق کی روش اس کی نظر میں درست ہے لیکن دانا جو ہے نصیحت کو سنتا ہے۔ ہاللیلویا۔ تو دانا جو ہے اس کے لیے ضروری ہے، جو راست باز ایماندار خدا کے لوگ جو ہیں وہ نصیحت آموز ہوتے ہیں اور نصیحت کو سنتے ہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم نصیحت کو لینے کے لیے اصلاح کاروں کی کثرت میں رہیں۔ خدا کا کلام بھی ہمیں یہ کہتا ہے کہ اصلاح کاروں کی کثرت میں سلامتی ہے۔ تو اصلاح کاری کے لیے اور کوشش کریں ایسے اصلاح کار نہ ہوں، جیسے ہم نے ایک پروگرام میں ڈسکس کیا کہ رانگ کاؤنسلنگ بھی ہمیں جو ہے نا وہ ابلیس کی طرف، رانگ ڈائریکشن کی طرف لے جاتی ہے۔ اس لیے رانگ کاؤنسلر جو ایسے خادم، ایسے لوگ، ایسے نام نہاد خادم، جھوٹے نبی جو ہیں وہ بھی غلط اصلاح کاری کرتے ہیں اور پھر ہم اپنا نقصان کرتے ہیں۔ اس لیے خادموں کے پاس جا سکتے ہیں اور خدا کا کلام ان کے وسیلے سے ہمیں مل جاتا ہے۔ یقیناً پر سب اصلاح کاری جو ہے بہت اچھا یہ آپ نے ہمیں سٹیپ بتایا ہے۔ تو اصلاح کاری ہونی چاہیے اور ہمیں خدا کے خادمین سے جو ہے وہ اصلاح کاری لینی چاہیے۔ پر سب میرا یہ کویسچن ہے کہ کیا زندگی کے حالات بھی ہمیں خدا کی مرضی سے روشناس کرواتے ہیں؟ پریز دی لارڈ۔ جیسے میں نے ذکر کیا کہ اصلاح کاری جو ہے ایک بہت ہی خوبصورت پوائنٹ ہے ہمارا، اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ کئی دفعہ زندگی کے حالات ہمیں بہت کچھ سکھاتے ہیں، اور آج کل زندگی کے اندر بھی بہت سارے نشیب و فراز ہوتے ہیں۔ انسان کبھی غریب ہوتا ہے، کبھی امیر ہوتا ہے، کبھی
بیمار ہوتا ہے، کبھی صحت مند ہوتا ہے، کبھی وہ موٹا ہوتا ہے، کبھی وہ پتلا ہوتا ہے۔ تو یہ زندگی کے اندر بھی بہت ساری چیزیں ایسی چلتی رہتی ہیں۔ ہم یوسف کی زندگی کو دیکھتے ہیں، مقدس یوسف جو ہے وہ جب مصر میں غلامی کے لیے بیچ دیے گئے تو ہم دیکھتے ہیں پیدائش 45واں باب اور اس کی 4 اور 5 سے 8 آیت تک، تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ گلہ نہیں کرتا، بلکہ وہ اپنے بھائیوں سے کہتا ہے کہ تم کیوں پریشان ہوتے ہو، بیکاز ہی نوز دیٹ اٹ واز دا گاڈس پلان فار می۔ تو وہ کہتا ہے کہ اس بات سے کہ تم نے مجھے بیچ کر یہاں بھجوایا، نہ تو غمگین ہو اور نہ اپنے دل میں پریشان ہو، کیونکہ خدا نے جانوں کو بچانے کے لیے مجھے تم سے آگے بھیجا۔ تو اس لیے کہ اب 2 برس سے ملک میں کال اور ابھی 5 برس اور ایسے ہیں جن میں نہ تو ہل چلے گا نہ فصل کٹے گی، اور خدا نے مجھ کو تمہارے آگے بھیجا تاکہ تمہارا بقیہ زمین پر سلامت رکھے۔ تو میں سوچتا ہوں کہ زندگی کے حالات ہمیں کئی دفعہ جو ہے خدا کی مرضی کے بارے میں ہمیں سکھاتے ہیں۔ کئی دفعہ ہم بیمار پڑ جاتے ہیں اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے خدا ہمیں اس بیماری کے پیریڈ کے اندر سکھاتا ہے، مضبوط کرتا ہے، بتاتا ہے اور ہمیں پلان بتاتا ہے، پھر ہمیں اپنے پلان اور اپنے پرپز کے بارے میں بتاتا ہے اور ہمیں قوت فراہم کرتا ہے تاکہ ہم خدا کی قوت کو حاصل کر کے خدا کے بڑے پلان کو پورا کر سکتے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے مقدس یوسف جو ہے وہ غلامی میں گئے، کس طرح سے وہ ساری کی ساری قوم جو ہے وہ اس بڑے کال سے بچ گئی اور خدا نے ان کا بقیہ بچایا، اور پھر خدا نے کس طرح سے اس کو بحال کیا، اور خدا نے اسی طرح اپنے ارادے کو اور اپنے جو ہے نا اپنے پرپس کو وہاں پورا کرتا ہمیں نظر آتا ہے۔ یونا کے بھی ہم واقعے کو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے خدا یونا کی زندگی کے اندر خدا اپنے پرپس کو اور اپنے پلان کو پورا کرتا ہے، لیکن یونا جو ہے وہ جو ہے خدا کے پرپس کو سمجھتا نہیں ہے، اور وہ جس جگہ پر اس کو جانا تھا وہ اس جگہ پر نہیں گیا کیونکہ وہ چاہتا نہیں تھا اس جگہ پر جانا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کئی دفعہ جو ہے ہماری زندگی کے حالات بھی ایسے ہو جاتے ہیں جن کے لیے ہمیں خدا سے گلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ ہمیں خداوند کی شکر گزاری کرنی چاہیے، دعا میں اور زیادہ وقت گزارنا چاہیے، خدا کی حضوری میں، خدا کے خادموں کے ساتھ رفاقت کرنے میں، خدمت میں، اور اسی طرح خدا کے کلام میں، اور بہت ساری چیزوں سے خدا کی مرضی کو جاننے کی ضرورت رہتی ہے تاکہ ہم ان تمام حالات کے اندر سے نکل آئیں اور مضبوط بننا شروع کریں۔ پریز دی لارڈ۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اور بڑا خوبصورت طریقہ ہے خدا کی مرضی کو، خدا کے آواز کو جاننے کا۔ خدا ہمیشہ اپنے لوگوں سے بولتا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اوپن اینڈ کلوز ڈورز جو ہے ایک بہت بڑا وسیلہ ہے ہماری زندگی میں۔ کھلے اور بند دروازے جو ہیں یہ ان سے ہم جانچ سکتے ہیں کہ خدا کی کیا مرضی۔ ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں پہلا کرنتھیوں 16واں باب اور اس کی 8ویں اور 9ویں آیت کے اندر مالک ہے، لیکن میں عید پینتیکوست تک افسس میں رہوں گا کیونکہ میرے لیے ایک وسیع اور کارآمد دروازہ کھلا ہے۔ ہاللیلویا۔ ایک اور واقعہ مجھے یاد آ گیا جب 10 کنواریوں کا، اور جس میں 5 کنواریاں بے وقوف تھیں اور 5 عقل مند کنواریاں نکلیں، اور وہ جو دروازہ تھا وہ کھلا ہوا تھا، لیکن ایک وقت تھا کہ وہ دروازہ بند ہو گیا، اور جب دروازہ بند ہو گیا تو وہ 5 جو بے وقوف تھیں، جنہوں نے جو ہے مینجمنٹ نہیں پراپر وے سے کی اور انہوں نے صحیح طور پر اپنی انوائنٹنگ کو یوز نہیں کیا، ان کے لیے دروازہ بند ہو گیا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے دروازہ جب کھلتا ہے تو یہ ایک بلاہٹ کا سائن ہوتا ہے، اور خدا اپنے لوگوں کو بلاتا ہے، اور خدا جب موقع فراہم کرتا ہے، اپرچونٹیز فراہم کرتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس اپرچونٹیز کو جو ہے استعمال کر کے خدا کے ارادے اور خدا کے پلان کو ہم سمجھ سکیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے خدا اپنے لوگوں کو جو ہے وہ ان سے بولتا ہے۔ ہماری زندگی میں بہت سارے ایسے مواقع آتے ہیں جہاں
हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी होती है कि हम खुदा की खिदमत के काम को कर सकें, खुदा के जलाल को ज़ाहिर कर सकें, खुदा की बादशाहत में आ सकें। और जब वो दरवाज़ा बंद हो जाता है तो फिर एक वक्त आता है कि हमारी ज़िंदगी इस दुनिया से जब ख़त्म हो जाती है तो फिर हमारे पास सिवाय पछतावे के और कुछ नहीं रह जाता है। क्योंकि आपको एक वाक़या याद है जब जो है अमीर आदमी और लाज़र, गरीब लाज़र का वाक़या, जिसमें हम देखते हैं कि वो जो अमीर आदमी था वो जब आसमान पर चला गया, अबदियत के अंदर चला गया, अबदी मौत में था, तो वो पछता रहा था कि काश कि मैं उस वक़्त इस बात को सोच सकता, जान सकता। सो यू हैव टू नो दैट कि जब दरवाज़ा खुला है, अपॉर्चुनिटी है नजात की, तो आए खुदा की आवाज़ को सुनकर खुदा यीशु मसीह के पास आएँ। हालेलुया। तो ये एक बेस्ट वे है, खुदा हमेशा इनको इस्तेमाल करते हैं सारी चीज़ों को, खुदा का कलाम। और फिर हमने सीखा कि किस तरह से जो है खुदा अपने लोगों से बात करता है, दुआ, दिस इज़ द बेस्ट वे। और खुदा दुआ के वसीले से अपने लोगों के साथ कलाम करता है। और इसी तरह सलाहकारी जो है, काउंसलिंग जो है, और खुदा के खादम जो है वो काउंसलिंग करते हैं। और फिर हमें पता चलता है कि खुदा की हमारी ज़िंदगी में क्या मर्ज़ी है। और हमारी ज़िंदगी के हालात भी कई दफ़ा ऐसे हो जाते हैं कि हम जो काम कर रहे होते हैं खुदा उससे मना करता है हमें करने के लिए। और फिर हमारी ज़िंदगी के हालात ऐसे हो जाते हैं कि हम खुदा की तरफ, खुदा के काम की तरफ, खुदा के प्लान और पर्पस को पूरा करने के लिए खुदा हमारी ज़िंदगी में ऐसे हालात पैदा करते हैं। एंड देन वन अदर वेज़, जब अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, डोर्स ओपन होते हैं, देन देयर इज़ अ वे कि खुदा की आवाज़, खुदा का प्लान है। बस बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आपने हमें बताया है खुले और बंद दरवाज़ों के बारे में, और जो मिसालें दी हैं वो बहुत ज़बरदस्त हैं। तो बस अब मेरा ये क्वेश्चन है कि हम कलाम मुक़द्दस के अंदर फ़रिश्तों के बारे में पढ़ते हैं, तो क्या फ़रिश्ते जो हैं इंसानों पर खुदा की मर्ज़ी को ज़ाहिर करते हैं? Definitely, it's very beautiful. The other beautiful way how God speaks to men. और हम देखते हैं कि जो खुदा के फरिश्ते हैं, एंजेलिक बीइंग्स जो हैं, जिसमें हम जब्राइल फरिश्ते को देखते हैं कि किस तरह से खुदा ने उसको भेजा मुक़द्दसा मरियम को पैगाम देने के लिए। और इसी तरह हम पैदाइश की किताब 19वें बाब के अंदर भी इसका हवाला देखते हैं कि किस तरह से सदूम और अमूरा को तबाह करने के लिए खुदा के फरिश्ते आए। और लूत को निकालने के लिए भी खुदा ने अपने फरिश्तों को भेजा। हम देखते हैं कि फरिश्ते ने फिलिपस से कहा कि सामरिया को चला जा। इसका वाक़या हम अमाल 8वां बाब 26वें आयत पे देखते हैं। और खुदा यीशु मसीह और यूहन्ना बपतिस्मा देने की पैदाइश में भी ये ऐलान जो है वो फरिश्ते करते हैं। तो फरिश्ते जो है ये बहुत ही बड़ा सोर्स है खुदा की आवाज़ को पहुंचाने का। और कई दफ़ा हम देखते हैं खुदा के कलाम में खुदा के फरिश्तों ने खुदा के लोगों के साथ, अंबिया के साथ या लोगों के साथ खुदा ने कलाम किया और अपनी आवाज़, अपनी मर्ज़ी को लोगों के ऊपर आया किया। तो नाज़रीन, आपने देखा कि कलाम मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं कि फ़रिश्तों का भी एक बहुत बड़ा रोल है। तो खुदा जो है फ़रिश्तों के ज़रिया से जो है इंसानों पर अपनी मर्ज़ी को ज़ाहिर करता है। बस अब इंसान की ज़िंदगी में मौजज़ात किस तरह से खुदा की मर्ज़ी को इंसान पर ज़ाहिर कर सकते हैं? दैट्स अ ब्यूटीफुल थिंग। देखें, जैसे हम खुदा के कलाम के मुख्तलिफ़ तरीक़ों को देखते हैं, जैसे हम खुदा के मुख्तलिफ़ तरीक़ों को देखते हैं कि किस तरह से इंसान के साथ वो बात करता है, तो मौजज़ात भी एक बहुत ही बड़ा सोर्स है। आपने देखा होगा कि जब लोगों की ज़िंदगी में मौजज़ात होते हैं और वो एकदम से बदल जाते हैं और वो खुदा की खिदमत में आ जाते हैं, खुदा का कलाम सुनाने शुरू हो जाते हैं, और जिस बीमारी से खुदा ने उनको आज़ाद किया होता है वो अब उन्हीं लोगों को शिफा दे रहे होते हैं जो उन बीमारियों के अंदर जकड़े होते हैं। तो हम देखते हैं कि किस तरह से खुदा अपने लोगों के साथ मौजज़ात के वसीले से काम करते हैं। हम सलातीन की किताब का एक हवाला हम देख सकते हैं, पहला सलातीन 18वां बाब और उसकी 36वीं, 38वीं और 39वीं आयत के अंदर हम ये वाक़या जो है आप बहुत सारे लोगों को पता है इस वाक़े के ताल्लुक़ से कि किस तरह से एक कुर्बानगाह बनाई जाती है। और एलिया नबी जो है वो तमाम जो है बाल के पोजारियों के सामने एक बड़ा कलेम करता है। और हम देखते हैं कि किस तरह से खुदा जो है अपनी आवाज़ को, अपने प्लान को, अपने पर्पस को और अपनी फेवरेट
جو ہے اپنی مرضی کو بیان کرنے کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں لکھا ہے کہ تب خداوند کی آگ نازل ہو رہی، اس نے اس سوختنی قربانی کو لکڑیوں اور پتھروں اور مٹی سمیت بھسم کر دیا، اور اس پانی کو جو کھائی میں تھا چاٹ لیا۔ جب سب لوگوں نے یہ دیکھا تو منہ کے بال گرے اور کہنے لگے خداوند وہی خدا ہے، خداوند وہی خدا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب معجزات ہوتے ہیں تو لوگ ایک دم سے بدل جاتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں ہاں خداوند وہی خدا ہے جو ہماری زندگی میں جس نے عجیب کام کیے ہیں، جو ناممکن تھا خدا نے وہ ممکن کر دیا۔ ایسی بیماریوں سے لوگ شفا پاتے ہیں جو ناممکن تھیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کوڑیوں کو جب شفا ہوتی تھی تو اس وقت میں کوڑی کا کوئی علاج نہیں تھا۔ ایسے لوگ ایسی بیماریاں خدا یسوع مسیح کی اس ارتھلی منسٹری کے اندر ہوئیں، ٹھیک ہوئیں، شفا لوگوں نے پائی جن سے لوگ جو ہے اس دور کے اندر کبھی بھی میڈیکل سائنس جو ہے یا طب کے اندر اس کا کوئی علاج ممکن نہیں تھا، حتیٰ کہ ہم دیکھتے ہیں کہ مردے زندہ ہو گئے۔ تو جب شفا کا کام ہوتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ برکت پاتے ہیں، اور لوگ خدا کے کلام کے تعلق سے ہم سیکھتے ہیں کہ خدا بات کرتا ہے اور خدا اپنے پلان کو پورا کرتا ہے۔ یس یقیناً آج بھی سب معجزات کے وسیلہ سے بہت سی زندگیاں جو ہے خداوند کے نزدیک آ رہی ہیں۔ Yes. ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آج بھی معجزات جو ہے ہماری زندگی میں کام کر رہے ہیں۔ پر سب بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں خدا جو ہے ہم پر جو ہے وہ ظاہر ہوا۔ یس تو کیا خوابوں اور رویا کے ذریعے سے خدا آج بھی انسانوں پر اپنی مرضی کو ظاہر کرتا ہے؟ یس ڈیفینیٹلی، خواب اور رویا یعنی ڈریمز اینڈ ویژنز آر ون آف دا وے ہاؤ گاڈ اسپیکس ٹو مین۔ اور ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس کے اندر بہت سارے انسٹنس، بہت سارے واقعات ہم دیکھتے ہیں کہ بھرے ہوئے ہیں۔ کس طرح سے ہم پیدائش کی کتاب 20واں باب 3 آیت کے اندر دیکھتے ہیں کہ ابھی ملک سے خدا خواب کے اندر بولتا ہے، کلام کرتا ہے کہ اس عورت کے سبب سے جسے تو نے لیا ہے ہلاک ہوگا کیونکہ وہ شوہر والی ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے خوابوں کے وسیلے سے خدا کلام کر رہا ہے۔ اور پھر پیدائش کی کتاب 31ویں باب کے اندر ہمیں یعقوب کے حوالہ ملتا ہے کہ کس طرح خدا خواب میں یعقوب سے کہتا ہے کہ کس طرح سے جو ہے وہ بکریوں اور بکروں کو کس طرح سے وہ دھاری دار اور چتلے اور چتکبرے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں خدا خوابوں میں اس سے بتا رہا ہے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح خدا نے خواب میں ہیرودیس کی اس شرارت کو ظاہر کیا ان مجوسیوں کے اوپر، اور کس طرح سے خدا خوابوں میں کلام کرتا ہے اور خدا جو ہے اپنے لوگوں کے ساتھ کلام کرتا ہے۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں رویا بھی ون آف دا وے ہے، ویژنز جو ہیں خدا دیتا ہے۔ رویا بھی خوابوں کی طرح کی ہوتی ہیں، لیکن فرق یہ ہے کہ آپ اس کو جاگ کر بھی دیکھ سکتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی آنکھیں کھلی ہوتی ہیں کئی دفعہ، تو آپ ایک دم سے اپنی روحانی آنکھوں سے اس حقیقت بھری روحانی دنیا کو دیکھتے ہیں جو کہ ایک دم سے آپ کے تعلق سے اور آپ کی روحانی زندگی کے تعلق سے بہت ساری چیزیں آپ کو دکھاتی ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں اس کا حوالہ اعمال 16واں باب اس کی 9ویں آیت کے اندر، کس طرح سے پالوس نے رات کو رویا میں دیکھا کہ ایک مقدینی آدمی کھڑا ہوا، اس کی منت کر کے کہتا ہے کہ پار اتر کر مقدینیہ میں آ اور ہماری مدد کر۔ اور ہم پھر دیکھتے ہیں کہ جو ہے ایک اور حوالہ ہمیں ملتا ہے اعمال 18ویں باب کے اندر، اور خدا کو رویا میں پالوس سے کہا خوف نہ کر بلکہ کہہ جا اور چپ نہ رہے، اس لیے کہ میں تیرے ساتھ ہوں اور کوئی شخص تجھ پر حملہ کر کے ضرر نہ پہنچائے گا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے خدا کلام کرتا ہے رویاؤں کے وسیلے سے، اور خدا بولتا ہے۔ پطرس کو خدا نے رویا دی کہ کس طرح سے غیر ایمانداروں کو وہ ایکسیپٹ کرے، اور ان کو بھی خدا کی بادشاہی میں آنے کے لیے ایک خوبصورت موقع ہمیں ملتا ہے۔ تو یہ ویژنز از ون آف دا وے کہ کس طرح سے خدا لوگوں کے ساتھ کلام کرتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ بس اب میرا کویسچن ہے کہ کیا خدا انسانوں سے یا دوستوں کی طرح بھی بات کرتا ہے؟ بڑا زبردست سوال ہے، اور لوگ اکثر کو پوچھتے ہیں کہ بھائی صاحب کیا ویسے بھی خدا بولتا ہے؟ تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بڑا خوبصورت واقعہ ہمیں ملتا ہے، ساؤل کا واقعہ۔ جب وہ دمشق کی راہ پر تھا تو خدا نے اس کے ساتھ کلام کیا، اور یہ آڈیبل وائس تھی، اور خدا نے کہا آئے ساؤل
आए साउल तू मुझे क्यों सताता है। तो हम देखते हैं ये हवाला हमें अमाल 9 बाब के अंदर उसकी 4 और 5वीं आयत में मिलता है, और हम देखते हैं कि साउल जो है वो बड़ा यलगार के साथ जा रहा होता है और खुदावंद यीशु मसीह उससे ऑडिबल वॉइस के साथ वाज़िया अल्फाजों के साथ कलाम करते हैं, और खुदा जो है वो बोलता है, और खुदा चाहता है कि खुदा अपने मंसूबे को और अपने पर्पस को इंसानों पर ज़ाहिर करना चाहता है। और हम देखते हैं कि पहला शमूएल 3 बाब उसकी 10वीं आयत के अंदर हम देखते हैं कि किस तरह से खुदा ने शमूएल को पुकारा और कहा, और उसने कहा कि तेरा बंदा सुनता है। तो खुदा वाकई ही बोलता है, खुदा वाकई कलाम करता है। ये सारे तरीके खुदा के कलाम के अंदर से अख़ज़ किए गए हैं कि खुदा इन तमाम चीज़ों से, इन तमाम तरीक़ों से बोलता आ रहा है और बोलता रहेगा। यस बस अब लास्ट क्वेश्चन है एक मेरा कि क्या रूहुल कुद्दूस जो है हमें खुदा की आवाज़ की पहचान करा सकता है? प्रेज़ द लॉर्ड, बहुत खूबसूरत सवाल है, और ये लास्ट नहीं और ना ही लीस्ट है। ओके ये बहुत बड़ा सवाल है और इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए, रूहुल कुद्दूस इज़ वन ऑफ द बेस्ट वे, और ये वन ऑफ द फाइनल वे हम कह सकते हैं कि अगर रूहुल कुद्दूस आपकी ज़िंदगी में काम नहीं करता तो फिर आप खुदा की आवाज़ को कभी भी सुन नहीं पाते हैं। क्योंकि हम देखते हैं रोमियो 8वां बाब उसकी 14वीं आयत के अंदर, इसलिए कि जितने खुदा की रूह के हदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं। तो हमें खुदा की रूह की इंस्ट्रक्शन लेने की ज़रूरत रहती है। अगर हम उसको इंस्ट्रक्शन को नहीं लेते तो फिर हम खुदा के बेटे नहीं कहलाते। तो हमें मैं सोचता हूँ कि खुदा इन तमाम तरीक़ों से बोलता है। हम देखते हैं कि किस तरह से खुदा बोलता है। सबसे पहले हम खुदा के कलाम को देखते हैं, बाइबल मुक़द्दस पढ़ना शुरू करें, दुआ करना शुरू करें, हालेलुया। और सलाहकारी में अगर आप किसी मुश्किल में हैं, खुदा के खादमों को, अच्छे खादमों के पास जाएं। ज़िंदगी के हालात अगर ऐसे आ गए हैं तो परेशान ना हो, घबराए ना। मे बी देयर इज़ अ गॉड्स विल इन योर लाइफ, और खुदा आपसे कलाम करना चाहता है, हालेलुया। तो हम देखते हैं कि ये सारे तरीके जो हैं खुदा अपने लोगों से कलाम करता है। ख्वाब और रोया भी ऐसे तरीके हैं। कई दफ़ा हम ख्वाबों को इग्नोर कर देते हैं और कई दफ़ा कहते हैं छोड़ो जी, ये तो ख्वाब ऐसे थकावट की वजह से आ रहे हैं, ऐसे हमने वो चीज़ें की तो इसलिए ख्वाब नहीं। ख्वाब जो है वो बामकसद भी होते हैं और फजूल भी होते हैं। तो खुदा जो बामकसद ख्वाब देता है और रोया देता है उनको फॉलो किया करें। खुदा के खादमों के पास मशवरे के तौर पर जा सकते हैं। और इसी तरह हम देखते हैं कि खुदा जो है अपनी ऑडिबल वॉइस के साथ भी बोलता है, और रूहुल कुद्दूस के साथ आपका एक होना ज़रूरी है ताकि आप खुदा की आवाज़ को सुन सकें। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। तो नाज़रीन, मेरा ईमान है कि आज के प्रोग्राम के वसीला से आप सब ने बहुत बरकत पाई है। बहुत बड़ा टॉपिक था और बहुत खूबसूरत था। हमने खुदा के कलाम में से सीखा है कि खुदा जो है इंसानों से कलाम करता है। हम किस तरह से खुदा की मर्ज़ी को जान सकते हैं, समझ सकते हैं। आज भी खुदा मौजज़ात करता है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात जो मैं आपसे कहना चाहूँगी वो ये है कि हम खुदा के कलाम को रोज़ पढ़ा करें। जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं तो हम खुदा की आवाज़ को समझ सकते हैं, सुन सकते हैं, और हम उस पर अमल भी किया करें, दुआ किया करें ताकि खुदा की आवाज़ को आप सुन सकें। तो नाज़रीन, नेक्स्ट वीक फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखें, खुश रहें। गुड बाय एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।